بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے. اللہ کی ذات آپ کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے, آمین. دوستو, آج میں موجود ہوں ضلع ڈیرہ غازی خان, تحصیل تونسا کے ایک بہت ہی پسماندہ علاقے میں, جہاں سیلاب نے یا بارشوں نے بہت زیادہ تباہ کاریاں کی ہیں. تحصیل تونسا کی ایک سب تحصیل ہے وہوہ. وہاں سے دائیں طرف اس علاقہ کو جانے کے لیے راستہ نکلتا ہے, اور جس گاؤں میں ہم موجود ہیں اس کا نام ہے مڑا. یہ علاقہ تھوڑا پتھریلا ہے, تھوڑا بلندی پر ہے, کیونکہ اس سے اگلی سائڈ پر پہاڑی سلسلوں کا آغاز ہوتا ہے. فصلیں تو پہلے ہی یہاں نہ ہونے کے برابر ہوتی ہیں, لیکن سیلاب نے جو تھیں وہ بھی تباہ کر دی. لہٰذا مخیر حضرات یا جو ایسی جماعتیں ہیں جو کہ سیلاب زدگان کی مدد کے لیے پیش ہیں, ان سے التماس ہے کہ وہ مدد کے لیے اس بستی میں آئیں, یا اس سے آگے بھی ایک بستی ہے وہ بھی اسی طرح زبوں حالی کا شکار ہے, وہ بھی آپ لوگوں کی مدد کے منتظر ہیں. لہٰذا آپ لوگ ان دونوں میں سے کسی ایک کا انتخاب کرتے ہوئے اس طرف کا رخ کیجئے. اس گاؤں میں, اس بستی میں سب سے پہلے راہ حق پارٹی کے لوگوں کو پہنچنے کا اور ان کی مدد کرنے کا شرف حاصل ہوا. میں بھی ان کے ساتھ موجود تھا, لہٰذا ہم نے محسوس کیا کہ یہ لوگ واقعی مدد کے حقدار ہیں. یہاں کرنے کے لیے کوئی مناسب کام نہ ہے, بس ہلکی پھلکی مزدوری ہے, اور اس کی اجرت بھی اس دور میں بھی صرف 500 روپے ہے. اس سے آپ ان لوگوں کی غربت کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 500 روپے میں وہ اپنی گھر کی ہنڈیاں چلائیں یا پھر اپنے گرے ہوئے مکانوں کی تعمیر کریں. اگر کوئی دوست ان کی مدد کے لیے اس طرف آنا چاہے تو وہ ہم سے رابطہ کر کے ہم سے اس علاقہ کی صورتحال یا راستے کے بارے میں دریافت کر سکتا ہے. اس کے علاوہ اس بستی کے چند لوگوں کے ٹیلی فون نمبرز بھی ہیں ہمارے پاس, جو ہم اپنی اگلی کسی ویڈیو میں آپ تک پہنچا دیں گے. یا اگر کوئی دوست چاہے تو وہ کمنٹس باکس میں کمنٹ کر کے بھی ہم سے وہ نمبر دریافت کر سکتا ہے. جی ان شاء اللہ العزیز, یہ سب لوگ جو ہیں راہ حق پارٹی کے سیال کوٹ کے زیر اہتمام ماشاء اللہ سیلاب زدگان کے لیے جو ہے لگایا گیا تھا کیمپ, امدادی کیمپ. ان شاء اللہ العزیز سب بھائی جو ہے دوست وغیرہ امداد لینے کے لیے بیٹھے, ان شاء اللہ یہ لوگ ہماری امداد کے مستحق ہیں. یہ سیالکوٹ سے سیالکوٹ جنگ دے نال ہے؟ نہیں, یہ ادھر گوجرانوالہ والے سائڈ پہ, لاہور والے سائڈ. پالٹی ماوی اعظم,
ہم اپ کو ملے ہیں وہ اور اور تو سائیڈ دیا اچھا لے کر تین تک ملتا ہے ہاں اب ایسے کبھی بھی ائے تھے ملے ہیں اندر داڑھی تے کو دیکھ جا ایک منٹ ادھر بٹھائے تم لوگ اپنا بندہ یار اچھا بالکل اب بات نہیں یار میں نے دے بھی نہیں بیٹھ جائے ابھی رش بہت زیادہ ادھر کس طرح جاؤں میں ایک چاہ تو میں گھر جانا یار دھکے مینوں مار دے چھڑا بندہ میرا ہاتھ میں گڈی تے اوپر دی چھوڑا مینوں پھر لا کے دے دے پھر بڑی پیار بانی او پھڑ گیا نا اے بغیر سی دے ہاں جی باجی کی نام ہے تہاڈا زینب بی بی زینب تہاڈے گھر والے دا کی نام ہے میرا گھر والا شادو جی جی شادو شادو خان شادو خان تے تہاڈی وی دیوار ڈگی ہے مکان دی جی ہاں راہ کون سارا جے بند والا کوٹھا تھا جو مل خالا او ڈھائے گئے تہاڈا گھر والا کی کردا ہے اے بالکل چھڑی وا کردے بچے کنے جے میرے بچے میرے جیون ترے چھوار دو چھوری دوستو ویڈیو کرتے ہیں ختم، ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو میں، پھر کسی نئے گاؤں میں، پھر کسی نئے شہر میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔